اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے۔ گندم کی کٹائی کے بعد گندم کو نکالنے کا عمل جاری ہے، تریشر لگی ہوئی ہے، تو میں آپ کو تریشنگ کا عمل سارا ویڈیو میں دکھاتا ہوں، کیسے کیسے ہم جو ہے تریشنگ کر رہے ہیں، لیبر جو ہے وہ کام کر رہی ہے، بھریاں اٹھا اٹھا کے پاس آ رہے ہیں، اور ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھی گندم نظر آ رہی ہے۔ میں آپ کو پاس جا کے بھی دکھاتا ہوں،